سپاہی اکیڈمی جوٹیال گلگت میں تجربہ کار، ماہر اور سبجیکٹ سپیشلسٹ اساتذہ کے زیر نگرانی کلاس پری نائن سے ایف ایس سی تک داخلے جاری ہیں۔ اسلو بیس ٹیچنگ، کراکروم بورڈ، فیڈر بورڈ اور ایک یو بورڈ پیپر پیٹرن کے مطابق کلاسز، ٹیسٹ سیریز ہفتہ وار اور ماہانہ ٹیسٹ جس سے طلبہ و طالبات کے سالانہ امتحانات میں رہنمائی ملتی ہے۔ لیکچر کے ساتھ ساتھ طلبہ و طالبات کی رہنمائی کے لیے نوٹس بھی فراہم کیے جاتے ہیں۔ اپنے بچوں کے بہتر مستقبل اور بورڈز میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے کے لیے والدین آج ہی اپنے بچوں کا ایڈمیشن پائی اکیڈمی جوٹیال میں کرائیں۔ یہاں پہ تعلیم کے ساتھ ساتھ بچوں کے ہینڈ رائٹنگ سکل، سپیکنگ سکل، لسننگ سکل اور ریڈنگ سکلز کے اوپر بھی کام کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ طلبہ و طالبات کے لیے کیریئر کونسلنگ کے پروگرامات بھی منعقد کرائے جاتے ہیں۔ مزید معلومات کے لیے دیے گئے نمبروں پہ رابطہ کریں۔ ہمارا ایڈریس یونٹی پبلک اسکول اینڈ کالج جوٹیال، نس سپریم اپلیٹ کورٹ، گلگت۔